जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि इंडिया अफ़गानिस्तान के साथ खड़ा हो गया है और वो ये है कि जनाब कल थोड़े दिन अरसा पहले कुछ दिन पहले पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक्स की। जब एयर स्ट्राइक्स की तो वहाँ पे कुछ लोग मारे गए, वो लोग दहशतगर्द थे, टीटीपी के लोग थे। अब पाकिस्तान ज़ाहिर बात है जब पाकिस्तान ने ईरान में स्ट्राइक्स की थी तो ईरान की सरकार मानी थी कि दहशतगर्द मारे गए हैं। सो इट मीन्स उन्होंने मान लिया कि उनके यहाँ दहशतगर्द मौजूद थे। अफगानिस्तान के अंदर हमला किया तो टीटीपी के लोगों को मारा, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतनी तो इंटेलिजेंस है ना कि कहाँ कहाँ टीटीपी के लोग बैठे हुए हैं। तो आज जो रणधीर जायसवाल साहब हैं, जो कि इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स एमईए के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने कहा है जनाब कि हमें बड़ा अफसोस है कि पाकिस्तान जो है उसने मासूम लोगों को मारा है, जिसमें बच्चे थे और ख़वातीन थे, और बहुत ज़्यादा जानें नुकसान हुई है। ये जायसवाल साहब ने अफसोस का इजहार किया और कहते हैं कि जी हमने मीडिया रिपोर्ट्स देखी हैं, तो हम मीडिया रिपोर्ट्स की बुनियादों के ऊपर इसको ऊपर कमेंट कर रहे हैं और बड़े लोगों की जानें गई हैं। क्वेश्चन तो ये था कि क्या अफ़गानिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स की हैं, क्या इंडिया को ये नहीं कहना चाहिए था कि हाँ जी, ये पाकिस्तान का लेजिटिमेट इंटरेस्ट है और कंसर्न है कि वो अफ़गानिस्तान के अंदर हमला कर रहा है, क्योंकि वहाँ से दहशतगर्द बैठ के पाकिस्तान पे हमले करते हैं। जब पाकिस्तान के अंदर इंडिया ने स्ट्राइक की थी और ये कहा था जी ये हमारा लेजिटिमेट कंसर्न है, हमारी सरजमीन की जो है वो हमला हुआ है और अब पाकिस्तान से हुआ है। लेकिन जब पाकिस्तान अफगानिस्तान में कर रहा है, मैं एक मिसाल के तौर पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लेकिन जब पाकिस्तान अफगानिस्तान में हमला किया और वो सिर्फ और सिर्फ टीटीपी के लोगों पे किया, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर लाखों अफगान रहते हैं, लाखों, एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, हजार नहीं, 10,000 नहीं, लाखों अफगान रहते हैं। और ये जो लाखों के लाखों अफगान हैं, ये इनमें से मेजॉरिटी जो है वो बगैर पासपोर्ट के रहती है, बगैर किसी डॉक्यूमेंट के रहती है, बगैर पासपोर्ट के रहती है, बगैर डॉक्यूमेंट के रहती है भाई साहब। तो सवाल तो ये पैदा होता है कि जब पाकिस्तान उनको नहीं मारता या उनको कुछ नहीं करता और उनको अलाउ करता है कि वो यहां पे रह लें, और माजी में अलाउ किया है, तो पाकिस्तान क्यों सिविलियंस को अफगानिस्तान में मारेगा? सवाल तो बनता है ना कि क्यों सिविलियंस को मारेगा और क्यों पाकिस्तान ना मारे दहशतगर्दों को। इंडिया कहता है जी कि हमें हक है, अगर पाकिस्तान में कहीं पे कोई जगह में लोग मौजूद हों तो हम स्ट्राइक करें, लेकिन पाकिस्तान को ये हक मौजूद नहीं है। क्या इसको डिप्लोमेसी के लैंग्वेज में क्या कहेंगे, इसे पॉलिटिक्स की लैंग्वेज में क्या कहेंगे, इसे इंटरनेशनल अफेयर्स की लैंग्वेज में क्या कहेंगे, मैं आप पे छोड़ता हूं, आप फैसला करें। और दूसरा उन्होंने ये बात की कि ये पाकिस्तान की पुरानी आदत है, ओल्ड प्रैक्टिस, कि वो अपनी जो इंटरनल फेलियर्स हैं उनका इल्जाम नेबर्स पे लगाता है। क्या मजे की सिचुएशन है कि आज इंडिया अफगानिस्तान के साथ खड़ा हो गया। अगर यही तालिबान जिनके बारे में इंडिया केयरफुल था कि भाई इनके साथ हमें बड़ा केयरफुल रहना चाहिए, क्यों यार, ये जो अफगान तालिबान है इनसे बात करने की जरूरत है, इनके लिए तो इंडिया ने एनएसए लेवल की टॉक शुरू की खत्े के अंदर, जहां पे 10 एक लोग जो थे एनएसए के जो थे इन्वॉल्व थे, और मेरी कन्वर्सेशन इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल होंगी जहां पे मैंने ये क्रिटिसाइज किया था पाकिस्तान को कि पाकिस्तान की सरकार को ज्वाइन करना चाहिए इन टॉक्स को। आज देखिए सिचुएशन अनफोल्ड जब हुई है तो हम कह रहे थे जी कि अफगानिस्तान के अंदर इंडिया इज ए स्पॉइलर। भाई द क्वेश्चन रिमेन्स कि अफगानिस्तान के हवाले से जो इंडिया ने प्लेटफॉर्म शुरू किया था उससे हमने भी उतना ही फायदा उठाना था। क्यों कि उस वक्त इंडियंस कंसर्न थे कि ये ना हो कि ये जो अफगानिस्तान है पाकिस्तान के कहने के ऊपर हमारे खिलाफ वहां से मंसूबा साजी हो। वो उल्टा हो गया,
کہ اب افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، ہم بول رہے ہیں تو انڈیا کہہ رہا ہے جناب یہ کیوں پاکستان بولتا ہے؟ تو یہ آپ کا انٹرنل فیلئر ہے. یعنی کہ ٹی ٹی پی کے لوگ اگر افغانستان میں بیٹھے ہیں اور پاکستان نے کئی دفعہ یہ بارڈر پہ دکھایا ہے اور بارڈر پہ بات کی ہے کہ بھائی صاحب یہ دیکھیں لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، ہم نے ڈرون سے فلمنگ بھی کی ہے، سارا کچھ ہوا ہے. کئی دفعہ ہم نے کی ہے. افغان طالبان کو بھی کہا، افغان طالبان مانتے ہیں اور وہ کہتے ہیں، افغان طالبان مانتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ان قریب ان افغانز کو یہاں سے ٹی ٹی پی کے لوگوں کو یہاں سے اٹھا لیں گے اور اٹھا کے کہاں لے جائیں گے؟ کہیں اور. ان کو اٹھائیں گے یہاں سے اور کہیں اور لے جائیں گے اور وہاں پہ جا کے ان کو کہیں گے کہ آپ انسان بنے اور پاکستان پہ حملہ نہ کریں. سو انڈیا افغانستان کے ساتھ کھڑا ہے جبکہ افغان طالبان مانتے ہیں کہ یہ لوگ ہم ان کو موو کر رہے ہیں یہاں سے. انڈیا کہہ رہے نہیں، موو کرو یا نہ کرو لیکن پاکستان کا یہ انٹرنل فیلئر ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہمارا انٹرنل فیلئر بالکل اپنی جگہ پہ، but that doesn't dealing the entire scenario. ہمارا انٹرنل فیلئر تو یہ ہم بات کرتے ہیں نا جی کہ افغان طالبان میں جب ہم نے ٹی ٹی پی کو کیسے ٹی ٹی پی جو ہے اس کو لوگوں کو مین سٹریم کیا گیا پاکستان کے اندر، ہم تو یہ بات کر رہے ہیں. دس از واٹ وی آر ٹاکنگ. یہ سوال ہے نا، یہ ہمارا انٹرنل فیلئر ہو سکتا ہے. پالیسی کی انکنسسٹنٹ ہونا، ون. سیکنڈلی ایک گروپ کی اور پالیسی، دوسرے گروپ کی اور پالیسی، تیسری گروپ کی اور پالیسی ہو سکتی ہے. یہ بالکل ایک انکنسسٹنسی، ہم اس کے اوپر کمنٹ کر سکتے ہیں. لیکن that doesn't dealing the entire scenario from this کہ بھائی صاحب یہ کیا کر رہے ہو، یہ لوگ تم لوگ جو ہے وہ کیوں ایسے کر رہے ہو. ٹھیک ہے جی، یہ چیز ایک مطلب تھوڑی سی سمجھنے والی ہے. میں تو اس کو ایسے جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہوں. میں اس کو ایسے انڈرسٹینڈ کرتا ہوں. میں اس کو بالکل ایسے انڈرسٹینڈ کرتا ہوں کہ یہ سمجھنا چاہیے کہ یار یہ کیا بات ہوئی کہ آپ یہ کہہ دو، آپ یہ کہہ دو کہ ہم جناب افغانستان کے ساتھ کھڑے ہیں. انڈیا کو یہ جو کمنٹ کیا ہے نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں آپ کا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. آپ کل کو بنگلہ دیش میں کچھ کریں گے تو ظاہری بات ہے پھر پاکستان بھی بولے گا، کیونکہ ابھی انڈیا نے کہنا شروع کر دیا نا وہاں ملیٹنٹس ہیں، ایکسٹریمزم ہے، ملیٹنٹس ہیں، ایکسٹریمزم ہے، دس ہے دیٹ ہے. ٹھیک ہے نا جی، وہاں پہ ملیٹنٹس ہیں، ایکسٹریمزم دس دیٹ انڈیا نے کہنا شروع کر دیا ہے. تو اگر یہ کہنا شروع کر دیا ہے تو میرے بھائی مجھے بتائیں نا پھر کدھر جانا ہے آگے. پاکستان نے بڑی غلطی کی جی. جب دیکھیں اس کو میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا ہوں. جب آپ نے یہ فیصلہ کر لیا، ہماری دور اندیشی نہیں تھی، we were not foresighted. جسے کہتے ہیں نا وہ جو ایک ہوتی ہے نا ایک ٹو جج اور مانیٹر اور ٹو لک ایٹ دی سچویشن، وہ جو فار سائٹڈنیس ہوتی ہے وہ نہیں تھی. اور وہ فار سائٹڈنیس نہ ہونے کا نقصان کیا ہوا کہ ہم محسوس ہی نہیں کر سکتے. ایک نئی ریاست بن رہی تھی، میرا خیال ہے کہ اس نئی ریاست کو کیسے کنٹرول کرنا ہے ایک ریجنل فریم ورک سے کرنا چاہیے تھا. آج پاکستان اگر ہم انڈیا کے ساتھ ایگری ہو جاتے، اس وقت انڈیا کے ساتھ مل جاتے، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، تو ایک کیا ہوتا، ہمارا انڈیا کے ساتھ ڈائلاگ شروع ہو جاتا. دو ایٹ لیسٹ ہم کوشش کرتے کہ ٹھیک ہے جہاں پہ ہم ایگری کر سکتے ہیں وہاں بات کریں گے، جہاں پہ ہم ایگری نہیں کر سکتے وہاں پہ بات نہیں کریں گے انڈیا کے ساتھ. ٹھیک ہے جی، ہم
افغانستان پہ بات کریں گے، ہم طالبان پہ بات کریں گے، ریجنل سیکیورٹی پہ بات کریں گے، ہم ان چیزوں پہ بات کریں گے. اب ہم یہ سمپلی کہہ سکتے تھے ہاں ہم بائی لیٹرل پہ نہیں کریں گے. اگر اس وقت انڈیا پاکستان تمام سینٹرل ایشین ممالک رشیا ایران چائنا کٹھے ہو جاتے اور کوئی کنسنسس پیدا کر لیتے تو آج کیا ہونا تھا؟ آج پاکستان کے اس درد کا سب کو جواب دینا پڑنا تھا. سب نے کہنا تھا جی ٹھیک ہے یہ 10-11 ملک ہم اکٹھے تھے اور ہم کیونکہ اس وقت بات کر رہے تھے افغانستان کے ساتھ اور ہم نے کہا تھا کہ آپ کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی. آج آپ کی بتائیں آپ کی سرزمین کیوں استعمال کر رہے ہیں آپ پاکستان کے خلاف؟ آج انڈیا نے بھی یہ کہنا تھا, انڈیا کو بھی مجبور ہو جانا تھا, بیکاز جب آپ گروپ میں بیٹھتے ہیں تو آپ سارا کچھ کرتے ہیں. آج انڈیا کہہ رہا ہے کہ بھائی افغانستان جو ہے وہ ٹھیک کر رہا ہے. آج انڈیا یہ کہہ رہا ہے ہاں بھائی یار سے افغانستان بالکل صحیح کہہ رہا ہے, یہ آج انڈیا کہتا ہے. میں تو اس چیز کو سمجھنے کو تیار نہیں ہوں کہ ہماری اس وقت کی جو اپروچ تھی یہ اس وقت کے لوگوں کی غلط تھی. ہمارا تمام رابطے ڈسکنیکٹ ہو گئے. ان رابطوں کو تو کرنا تھا انڈیا کے ساتھ. دیکھیں آپ نے لانگ ٹرم گیم کھیلنی ہے بیکاز نیبرز ہے نا. دیکھیں نیبرز کی پوزیشن بڑی کلیئر ہوتی ہے. نیبرز آر نیبرز, دے ہیو ٹو ٹاک ٹوڈے ٹمورو. کل ہم بات کر رہے تھے ہاں جی ہاؤ از دا سچویشن ان انڈیا آن لیٹس سے آن انوائرمنٹل ایشو, ہوتا ہی ہے نا. تو ہم نے کہہ دینا تھا ہاں جی یہ کر لیتے ہیں وہ کر لیتے ہیں, مطلب دس از واٹ اٹ از, اٹ کوڈ ہیو بین. ہم یہ کر سکتے تھے نا, ہم نہیں کی, ہم نے نہیں کی. ہمیں یہ کہنا چاہیے تھا. اب فار ایگزامپل انوائرمنٹ پہ ایشو ہے, واٹر کا ایشو ہے, ٹھیک ہے جی, ٹریڈ کا ایشو ہے, ٹرانزٹ ٹریڈ کا ایشو ہے. ہم بہت چیزوں لیوریج دیکھیں. اف یو لک ایٹ لانگ ٹرم یو ہیو ٹو اسٹیبلش لیوریج. آپ کو لیوریج اسٹیبلش کرنی ہے. ان ڈپلومیسی یو ہیو ٹو بی کننگ, smart, over smart. You have to play where your interest may not be immediate, but your interest may be long term. Your interest could be hiding somewhere behind a scenario. آپ کے انٹرسٹ ہائڈ چھپے ہو سکتے ہیں. سو ہاؤ ٹو میک اٹ ہیپن دس وے. میں تو اس سب کو اس طرح دیکھتا ہوں بھائی. مجھے تو نہیں سمجھ کہ آج دیکھیں اس میں تو سیدھی سی بات ہے, میں تو سمجھتا ہوں کہ ون شوڈ کرٹیسزم ہونا چاہیے لیکن کنسٹرکٹیو کرٹیسزم ہونا چاہیے. کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم کا میں حامی نہیں ہوں. سیدھی سی میں سمجھتا ہوں. آج انڈیا نے یہ جو کرٹیسزم پاکستان پہ کی ہے یہ انہوں نے آپ دیکھیں نا 4-5 دن کا واقعہ ہے میرا خیال ہے, آج بولا ہے انڈیا. کیوں بھائی؟ صرف ٹھیک ہے جی جان بوجھ کے ماحول کو دیکھا ہے انہوں نے کہا اور سپیس کریٹ کرو انڈیا اور افغانستان کے بیچ میں, یاری محبت ڈائلاگ. پر ان کو یہ نہیں پتا انڈیا کو کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان پھر بھی کنیکشن کھل جانا ہے. ٹھیک ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان کنیکشن کھل جانا ہے, ابھی نہیں تو بعد میں کھل جائے گا, ٹائم لگے گا. لیکن میرا ایک اس میں پروڈکشن یہ بھی ہے, میں نے کی ہوئی ہے اور اسی پلیٹ فارم پہ میں نے کی تھی. میں نے کہا تھا کہ انڈیا اور پاکستان کے تعلقات تو نارملائز ہو سکتے ہیں, مجھے پاکستان اور افغانستان کے ہوتے ہوئے نہیں نظر آ رہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ افغانستان پیورلی وانٹس ٹو رن افغانستان آن پیورلی تھیولوجیکل لائنز, ریلیجیس لائنز, جو جس لینس پہ ہم نہیں کھڑے ہوتے. ہمیں اس کا خطرہ ہے. ہمیں کوئی پوٹینشل نظر بھی نہیں آ رہا جس پہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ہاں یار یہ ہو سکتا ہے, یہ ممکن ہے, یہ کرنا چاہیے. وہ کوئی پوٹینشل بھی نظر نہیں آ رہا. سو ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے تعلقات نارملائز ہو سکتے ہیں, پاکستان اور افغانستان کے تعلقات نارمل ہونے وقت لگے گا. بیکاز افغانستان کو اس چیز کو سمجھنا آیا کہ وہ جس طرح چیزیں پاکستان میں کروانا چاہتے ہیں یہ چیز تھوڑی سی سمجھنے والی ہے. میری ایک آبزرویشن میں, میری ایک اس کے اندر
معذرت चाहता हूँ। सो मेरा ख़्याल है ये वो सारा कुछ सोचना चाहिए, हमें करना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि क्या है जो होना चाहिए, क्या है जो करना चाहिए। आज इंडिया अफ़गानिस्तान के साथ खड़ा है, हमें इस पे सोचना चाहिए, वो कौन से ऐसे हॉक्स थे। देखिए, मुझे पता है हर सिस्टम के अंदर हॉक्स होते हैं। उस वक़्त मोईद यूसुफ ने ये कहा, उस वक़्त के एनएसए ने कहा कि इंडिया इज़ अ स्पॉइलर, हम इंडिया के साथ नहीं बैठेंगे। क्या हमें उस वक़्त पता था कि अफ़गान तालिबान या अफ़गानिस्तान के साथ हमारी क्या सिचुएशन हो सकती? हमें कुछ पता नहीं था। इंडिया इज़ अ स्पॉइलर। आज कौन स्पॉइलर है? कौन है स्पॉइलर? आज तो हम इस कंसिस्टेंट हमारी तो वो कंसिस्टेंसी भी नहीं है। हमारी तो वो कंसिस्टेंसी भी नहीं है कि जिस कंसिस्टेंसी से हम ग्लोबली बयानियाँ बना सकें, नैरेटिव क्रिएट कर सकें। हम ये ज़रूर कहते हैं जी नैरेटिव पॉलिसी नहीं है, नैरेटिव जो है वो शोर होता है एक। भाई शोर भी बहुत सारी चीज़ें बनाता है। शोर बहुत कुछ होता है, शोर भी चाहिए होता है, ठीक है ना? शोर भी चाहिए। सो हमें इस चीज़ को देखना है कि ये जो ख़ास तौर पे ये कर रहे हैं, ये इसको थोड़ा-सा लॉन्ग टर्म एक अप्रोच जो है वो अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। मुझे तो ये ऐसा लगता है। दिस इज़ व्हाट आई अंडरस्टैंड, दिस इज़ व्हाट आई बिलीव, दिस इज़ व्हाट आई फोरसी। बहरहाल लेट्स सी कि क्या पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा? हमारे नए आ गए हैं, क्या नाम है उसका, स्पोक्स पर्सन साहब, अब्बास साहब, हमारे अच्छे जानने वाले हैं। मैं अक्सर उनसे मिलता रहता हूँ, जो नए स्पोक्स पर्सन हैं, उनसे हमारी काफ़ी डिप्लोमेटिक रिसेप्शन पे मुलाकात हुई है। आई थिंक एडिशनल सेक्रेटरी यूरोप थे, तो एक सेमिनार मैंने करवाया था पोर्चुगल पाकिस्तान रिलेशंस के ऊपर, एंड एज एन एडिशनल सेक्रेटरी यूरोप वो आए थे, एंड ही गेव कि हमारा क्या पर्सपेक्टिव है इस हवाले से। सो इट वाज गुड, इट वाज गुड, उनके साथ अच्छा है, और थोड़े सीनियर बंदे हैं। आई थिंक रशिया में पाकिस्तान के सफ़ीर रह के आए हुए हैं, एंड नाउ ही इज़ इनटू दिस। बहरहाल लेट्स सी कि रिस्पॉन्ड करता है कि नहीं करता, देखते हैं। ये सवाल बड़ा अहम है कि पाकिस्तान कैसे रिस्पॉन्ड करता है इंडिया को, लेकिन इंडिया ने ये जो पत्ता फेंका है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पत्ता उन्होंने फेंका। थैंक यू वेरी मच।